सलाम दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर मुकद्दर का सिकंदर एंड वेलकम टू माय चैनल। दोस्तों, आप लोगों ने इलोन मस्क और उसकी कार मैन्युफैक्चरिंग कंपनी टेस्ला का नाम लाजमी सुना होगा, बट सवाल ये है कि आखिर ये नाम आया कहाँ से, इसका क्या माजी है। दरअसल दोस्तों, टेस्ला एक नहायत ही ज़हीन और काबिल साइंसदान था जो 1856 में क्रोएशिया में पैदा हुआ। उस वक़्त क्रोएशिया ऑस्ट्रियन अम्पायर का हिस्सा था। टेस्ला वो साइंसदान था जिसने अल्टरनेटिव करंट बनाया, जिसने इंडक्शन मोटर बनाई, ज़लज़ले को मैयर करने की मशीन बनाई। आप लोगों ने लाजमी एसी-डीसी करंट के बारे में सुना होगा। मैं इसकी डिटेल्स में नहीं जाऊंगा क्योंकि वीडियो का मौजू दरअसल कुछ और है। बात करते हैं निकोला टेस्ला की। दुनिया में कई साइंसदान ये मानते हैं कि टेस्ला कोई फ्यूचर से आया हुआ टाइम ट्रैवलर था। जी हाँ दोस्तों, टाइम ट्रैवलिंग का कॉन्सेप्ट से तो आप लोग आगाह ही होंगे, पर क्यों दुनिया ऐसा मानती थी। दरअसल टेस्ला के कुछ आइडियाज़ नाकाबिले हद तक हैरानकुन लेकिन मुमकिन थे। यहाँ ये बात जहन में रखिएगा कि मैं ये 1920 और 1930 की बात कर रहा हूँ, जब कम्युनिकेशन तारों के जरिए होती थी। उस वक्त टेस्ला ने वायरलेस इलेक्ट्रिसिटी का कॉन्सेप्ट दिया था। वायरलेस बिजली की तरसील सुनने में आज के दौर में आसान सा कॉन्सेप्ट लगता है। जब मोबाइल के सिग्नल्स वायरलेस हो सकते हैं तो बिजली की तरसील भी हो सकती होगी। बिल्कुल हो सकती है और कई जगह पे हो भी रही है। लेकिन यहाँ बिजली की तरसील मकसद नहीं था, यहाँ मकसद था टेलीपोर्टेशन। मतलब किसी भी चीज़ को स्पीड ऑफ लाइट से एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफ़र करना। हैरानी हुई ना सुन के। निकोला टेस्ला का असल मकसद इंतहाई आगे की सोच थी, इसलिए साइंटिस्ट कम्युनिटी में कई लोग उसे टाइम ट्रैवलर या मुस्तकबिल से आया हुआ कोई इंसान समझते थे। मैं ये नहीं कह रहा कि टेलीपोर्टेशन पॉसिबल नहीं है, बिल्कुल मुमकिन है और इस पे तजर्बात भी हो रहे हैं, क्योंकि माजी की कौमों में ये आम बात होती थी जिसे हम जादू समझकर नज़रअंदाज कर देते होते थे। खैर, इस पे हम आगे कभी फिर बात करेंगे। अभी ज़रा टेस्ला पे रोशनी डाल लें और तब तक आप हमारा चैनल सब्सक्राइब। दोस्तों, जब निकोला टेस्ला पैदा हुआ तो उसे सुनने और बोलने में तकलीफ थी। 4-5 साल की उम्र तक बेचारा ये तकलीफ़ में बर्दाश्त करता रहा। फिर कुदरती तौर पे ये ठीक हो गया। टेस्ला के 3 बहनें और एक बड़ा भाई था। टेस्ला को अपने बड़े भाई से बेइंतहा मोहब्बत थी। जब उसकी मौत हुई तो बाकायदा टेस्ला डिप्रेशन में चला गया था। टेस्ला ने अपनी बायोग्राफी में भी इसका जिक्र किया है। टेस्ला ने यूनिवर्सिटी की पढ़ाई ग्रास पॉलिटेक्निक इंस्टीट्यूट ऑस्ट्रिया में की, कोशिश की बल्कि मैं ये कहूँगा, क्योंकि उसकी अपने प्रोफेसर से बिल्कुल नहीं बनती थी। मुख्तलिफ कॉन्सेप्ट्स के ऊपर टेस्ला का और उसके प्रोफेसर्स का डिस्प्यूट था, जिसकी वजह से वो पढ़ाई मुकम्मल नहीं कर सका। इसके बाद उसने हंगरी की एक टेलीफोन कंपनी में काम शुरू कर दिया जो कि थॉमस एडिसन की मलकियत थी। वही एडिसन जिसे हमने बल्ब बनाते सुना, देखा, पढ़ा। ऐसे पता नहीं कितने साइंसदानों को मुलाजिम रख के उनकी इजादात पे अपना नाम लिखवाता रहा है। खैर, इस पे फिर कभी बात करेंगे। एडिसन टेस्ला से बहुत इम्प्रेस हुआ, बल्कि वो उससे इतना इम्प्रेस हुआ कि उसे अमेरिका बुला के अपनी एडिसन इलेक्ट्रिक कंपनी में मुलाजमत पे रख लिया। और यहीं से दोस्तों टेस्ला और एडिसन के दरमियान वो मशहूर कहानी वॉर ऑफ करंट्स शुरू होती है। असल में थॉमस एडिसन बानी था डायरेक्ट करंट का, जिसे हम आम फहम ज़ुबान में डीसी करंट भी कहते हैं। और एडिसन की इलेक्ट्रिक कंपनी इसी से ही जुड़ी हुई प्रोडक्ट्स बनाती थी और एडिसन ही डायरेक्ट करंट पे बिजली की तरसील करता था। टेस्ला ने अल्टरनेटिव करंट की थ्योरी दी, जिसे आसानी से ट्रांसफार्मर्स के ज़रिए दूर दराज इलाकों तक तरसील किया जा सकता था। और डायरेक्ट करंट के मुकाबले में अल्टरनेटिव करंट तरसील आसान थी, सस्ती थी और सेफ भी थी। यहाँ एडिसन एक गलती कर गया कि वो टेस्ला को अपने साथ मिला के काम करने की बजाय उसे अपना राइवल, अपना मुखालिफ बना बैठा और समझ बैठा कि ये मेरा मुखालिफ है। क्योंकि अगर ये कामयाब हो जाता तो एडिसन की कंपनी को तो ताले लग जाने थे। लेकिन एडिसन इतना फ्यूचर का सोच रखता ही नहीं था, इसीलिए उसने हर हरबा इस्तेमाल किया टेस्ला को डिफेम करने का और उसे नीचा दिखाने के लिए। दोस्तों, यहाँ मैं थोड़ा सा टॉपिक से हट के आइंस्टाइन का भी जिक्र करना चाहूँगा। आइंस्टाइन की थ्योरी है, एनर्जी कैन नॉट बी क्रिएटेड और नॉट डिस्ट्रॉयड, इट जस्ट ट्रांसफॉर्म फ्रॉम वन फॉर्म टू अनदर। यानी कि एनर्जी को आप ना तो बना सकते हैं और ना ही उसे ख़त्म कर सकते हैं। ये एक शक्ल से दूसरी शक्ल में खुद ही ट्रांसफॉर्म हो जाती है। पूरी कायनात इस प्रिंसिपल पे चलती है। मिसाल के तौर पे ख़िज़ा के मौसम में डेड पत्ते आपने सड़कों पे और इधर उधर बिखरे देखे होंगे। वो डेड पत्ते क्या होते हैं? वो डिकम्पोज होते हैं। वो डिकम्पोज होकर मिट्टी के साथ मिलते हैं और मिट्टी को मज़ीद ज़रखेज़ बनाते हैं। इसी तरह इंसानी जिस्म को मरने के बाद जब आप दफना देते हैं तो वो डिकम्पोज होता है
اور اس میں سے منرلز نکل کے مٹی کے ساتھ مل جاتے ہیں. پانی بھاپ بن کے فضا میں شامل ہو جاتا ہے جس سے بارش ہونے کے چانسز بنتے ہیں اور پھر وہی پانی دوبارہ زمین پہ برس جاتا ہے. اس کو فیڈ بیک لوپ تھیوری کا بھی کانسیپٹ کہتے ہیں. اب اس چیز کو آپ نے ذہن میں رکھنا ہے اور اس کو ذہن میں رکھتے ہوئے چلیں تو آپ کو سمجھ آئے گا کہ دنیا کی ہر چیز ایٹم سے بنی ہے اور ایٹم کے کچھ سب ایٹامک پارٹیکلز ہوتے ہیں جنہیں الیکٹران، پروٹون اور نیوٹران کہا جاتا ہے. دوستو انسان اب اس قابل ہو چکا ہے کہ ایک مخصوص ایٹم کے سب ایٹامک پارٹیکلز کو ایک جگہ سے دوسری جگہ لائٹ کی سپیڈ سے منتقل کیا جا سکے. چائنیز ٹیمز نے مختلف تجربات میں اسے کر کے دکھایا ہے. کوانٹم فزکس کی روشنی میں اگر ان تجربات کو دیکھیں تو انسان بھی مختلف ایٹمز اور مالیکیولز کا ہی مجموعہ ہے. تو کیا ہم اگلے 10، 15، 20 سالوں میں اس قابل ہو جائیں گے کہ ٹیسلا کی وائرلیس بجلی کے کانسیپٹ کے ذریعے ہم ایک انسان کو ایک جگہ سے دوسری جگہ لائٹ کی سپیڈ سے پہنچا سکیں؟ یہی آئیڈیا دراصل نکولا ٹیسلا نے دیا تھا، بلکہ ٹیسلا نے تو تجرباتی طور پر ایک مشین بھی بنا رہی تھی جسے ڈیتھ رے کہا جاتا تھا. ٹیسلا نے اپنا یہ آئیڈیا اس وقت کے ایک بڑے انویسٹر جے پی مورگن کے ساتھ شیئر کیا. جے پی مورگن نے اس پروجیکٹ کو فنڈنگ دینے کے لیے حامی بھر لی اور اس وقت $1,00,000 انویسٹ کر دیے. یقیناً یہ اس وقت کے حساب سے ایک بہت بڑی اماؤنٹ تھی. ٹیسلا نے بھی تجرباتی طور پر الیکٹریکل ٹاورز بنانا شروع کر دیے. اسے کچھ کامیابی بھی ملی لیکن جے پی مورگن پھر اس پروجیکٹ سے پیچھے ہٹ گیا. دراصل جے پی مورگن کو یہ ڈر پڑ گیا کہ ٹیسلا اس وائرلیس الیکٹریسٹی کے پروجیکٹ میں کامیاب ہو گیا تو تارے اور وائرز بنانے کا کام تو ختم ہو جائے گا. اور جے پی مورگن کی بہت سی انویسٹمنٹ ربر اور کاپر کی انڈسٹری میں تھی. آخر وہ ایک بزنس مین تھا. اب کانسپریسی تھیورسٹ یہ مانتے ہیں کہ سارے معاملے میں امریکی CIA بھی انوالو تھی اور ٹیسلا کی ساری ریسرچ کو اس کے مرنے کے بعد ضبط کر لیا گیا اور اگلے 10 سال تک کوئی ریسرچ پیپر بھی پبلش نہیں ہونے دیا گیا. بلکہ تھیورسٹ یہاں تک کہتے ہیں کہ CIA نے ایکسپیریمنٹ کر کے ٹیلی پورٹیشن کا استعمال کر کے رشین سب میرین سے کچھ راز بھی چرائے تھے. لوگوں کی نظروں میں یہ ٹیکنالوجی ورلڈ وار 2 کے دوران منظر عام پر آئی جب لوگوں کو فیلاڈیلفیا ایکسپیریمنٹ کے بارے میں پتہ لگا جسے US نیوی نے کنڈکٹ کروایا تھا، جس میں ایک پورا نیول شپ فیلاڈیلفیا سے غائب کر کے نارفاک ورجینیا ٹیلی پورٹ کیا گیا. اب یہ مانا جاتا ہے کہ یہ ایکسپیریمنٹ ٹیسلا کی ٹیلی پورٹیشن ریسرچ پہ ہی بیس کرتا تھا. اب اس بات میں کتنا وزن ہے، اس بات میں کتنی صداقت ہے، یہ میں نہیں کہہ سکتا، لیکن حیران ہوئے نا سن کے. میں اب آپ کو یہاں ایک قرآن کے ریفرنس سے ایک واقعہ بتانا چاہتا ہوں. آپ نے حضرت سلیمان اور ملکہ سبا کا قصہ تو لازمی سنا ہوگا، جس میں ایک افرات نامی دیو جن نے حضرت سلیمان کو کہا کہ آپ کے اٹھنے سے پہلے میں ملکہ سبا کا تخت لا کے آپ کے سامنے پیش کر دوں گا، آپ کے قدموں میں رکھ دوں گا. اب یہ کیسے ممکن تھا؟ 95% ہمارے جیسے مسلمان اسے ایک جادو کا کرشمہ سمجھ کر نظر انداز کر دیتے ہیں، لیکن آخر کیسے جن نے اتنا بڑا دعویٰ کر دیا؟ ہو سکتا ہے وہ جن ٹیلی پورٹیشن کی ہی بات کر رہا ہو. ہم ابھی تک مصر کے پیرامڈز کا راز نہیں معلوم کر سکے اور ہمیں اتنا اندازہ ہے کہ پرانی قومیں ہم سے ٹیکنالوجی میں بہت آگے تھیں. اب یہ بالکل ممکن ہے کہ اس وقت ٹیلی پورٹیشن کی ٹیکنالوجی موجود ہو اور ابھی کی دنیا اس لیول پہ نہیں پہنچی. کچھ عرصے بعد ہو سکے یہ پہنچ جائے اور یہ ممکن ہو، جیسا میں نے پہلے آپ کو بتایا. چلے اہرام مصر کا اب ذکر آ ہی گیا ہے تو میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ٹیسلا اہرام مصر کو یعنی کہ پیرامڈز کو بھی انرجی چینلائز کرنے کا ایک ذریعہ ہی سمجھتا تھا. ہم بچپن سے یہ پڑھتے آئے ہیں کہ پیرامڈز فرعونوں نے اپنے لیے بنوائے اور پھر کیوں کیا کسی جو ہے نا اسی کے اندر رہے اور اپنے محلات کے طور پہ بنائے. کیا کبھی کسی فرعون کی ممی آپ کو پیرامڈ کے اندر ملی؟ نہیں. تو یہ پیرامڈز آخر کس لیے تھے؟ نکولا ٹیسلا یہ مانتا تھا کہ یہ پیرامڈ دراصل اس دور کے پاور پلانٹس تھے. یہ آپ سکرین پہ تصاویر بھی دیکھ رہے ہوں گے. اور مصری چونکہ آپ سب کو اندازہ کہ اسٹرانومی اور فلکیات کے علم کے ماہر سمجھے جاتے تھے، وہ ستاروں کی انرجی کو چینلائز کر کے اپنے استعمال میں لاتے تھے اور ہم یہاں سمجھتے تھے کہ مصری فلکیات کے علم کو صرف جادو اور مستقبل دیکھنے کے لیے استعمال کرتے تھے. خیر، ٹیسلا نے ایک اور انوینشن کی، وہ تھی زلزلے کی پریڈکشن کرنے والی ایک چھوٹی سی مشین. حیران ہوئے اس پہ بھی. انہی وجوہات پہ لوگ سمجھتے تھے کہ یار وہ کوئی ٹائم ٹریولر ہے جو مستقبل سے آیا، کیونکہ اسے کیسے پتہ ہے، کیسے اندازہ ہے کون سی وہ ٹیکنالوجیز ہیں جو فیوچر میں یعنی کہ مستقبل میں نہایت اہم ہوں گی. اور یہ مشین ایک چھوٹی سی پاکٹ سائز جسے ارتھ کو ایک آسیلیٹر کہا جاتا تھا، جس سے آپ کو زلزلوں کی پریڈکشن ہو سکتی تھی. اس کی بنیاد پر ارتھ کو ایک ٹیکنالوجی میں بہت ترقی ممکن ہو سکی.
بدقسمتی سے دوستو ٹیسلا کے آخری ایام نہایت خستہ حال تھے. وہ کافی عرصہ ہوٹل کے ایک چھوٹے سے کمرے میں محصور ہو کے رہ گیا تھا. اتنا بڑا سائنسدان جس کی بنائی ہوئی انڈکشن موٹر آج دنیا کی تقریباً ہر الیکٹریکل اپلائنسز میں استعمال ہوتی ہے، اور اس قدر بھیانک انجام باوجہ اس کے کہ ٹیسلا کے کھاتے بہت سی سائنسی ایجادات آتی ہیں. لیکن آخری ایام جو تھے انتہائی قسم پرسی اور غربت میں گزرے، اور بالآخر 7 جنوری 1943 کو نیو یارک شہر میں 83 برس کی عمر میں انتقال کر گیا. دوستو وہ کہتے ہیں نا، کچھ پانے کے لیے کچھ کھونا پڑتا ہے. ٹیسلا نے سائنس کی دنیا میں نام اور شہرت پانے کے لیے اپنی زندگی، اپنے ریلیشن شپ، دوست، یار، فیملی، ہر چیز داؤ پہ لگا دی، اور مرنے کے بعد آخر اسے وہ ایکنالجمنٹ بھی ملی. خیر دوستو، یہی زندگی ہے، زندگی ایسے ہی چلتی ہے. امید ہے آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر پسند آئی ہے تو چینل کو لائک کریں، ہمیں سبسکرائب کریں، ویڈیو کو بھی لائک کریں. اللہ حافظ.